बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। सेनेट ऑफ पाकिस्तान में जो बिल मंजूर हुए, अब तक हम लोगों को यही बातें बताई जाती रहीं, बल्कि पाकिस्तान के तमाम तलबा को ये बातें बताई जाती रहीं कि जी सियासतदानों का कोई कसूर नहीं है। सियासतदान जो है ना वो बड़े नेक हैं, वो हाजी हैं, नमाजी हैं, परहेजी हैं, और इस मुल्क को एक ऐसी अशराफिया लुट के खा गई है जिस अशराफिया के ऊपर आज तक ये इल्ज़ाम है कि उसने इस मुल्क का खाना ख़राब किया। अब उस अशराफिया में एक एलिट क्लास आती है और ख्वाजा आसिफ जो सीनियर पार्लियामेंटेरियन है, जो वफाकी वज़ीर दिफा हैं, वो कहते हैं कि जी इस मुल्क को एक तनख्वाहदार तबका खा गया। वो कौमी असम्बली में खड़े होकर कहते हैं कि इस मुल्क को एक तनख्वाहदार तबका खा गया। अब इन सियासतदानों से बंदा ये पूछे कि ये मुनाफकत के उस आला दर्जे पर फायज हैं जिस मुनाफकत के आला दर्जे पर बात करते हुए मुझ समेत पाकिस्तान के तमाम सहाफ़ियों को शर्म आएगी कि ये वो सियासतदान जो असम्बलियों में एक दूसरे को गालियां देते हैं, एक दूसरे की पगड़ियां उछालते हैं, एक दूसरे पर बोतान तराशी करते हैं, इल्ज़ामात लगाते हैं, लेकिन जब शादी की तकरीबात होती हैं, कोई खुशी गमी का मौका होता है, तब ये सारे साथ बैठे होते हैं, तब ये सारे कहके लगा रहे होते हैं, तब ये सारे जो हैं वहाँ पर गपशप कर रहे होते हैं। तो इन सियासतदानों ने किस तरह से एक आम आदमी को पागल बनाया, बेवकूफ़ बनाया, आज उसके ऊपर बात करूँगा। लेकिन आपको एक बात बताता चलूँ कि सेनेट ऑफ पाकिस्तान जो फेडरेशन की इलामत है, वफाक की इलामत है, ऐवान बाला सेनेट, अपर हाउस सेनेट, वहाँ पर जी बिल मंजूर हुआ। वहाँ पर 2 बिल मंजूर हुए और कहा जा रहा है कि ये बिल मंजूर होने की सबसे बड़ी वजह यह है कि जो इलेक्शन एक्ट में तरमीम हुई, जिससे नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन को फ़ायदा हुआ कि उनकी ताहयात नाअहली का खात्मा हुआ और उनकी फॉरएवर डिसक्वालिफिकेशन का खात्मा हुआ, उसके ऊपर मैं बात करने जा रहा हूँ। बहुत इम्पॉर्टेंट बात करने जा रहा हूँ, और वो इम्पॉर्टेंट बात इसलिए है कि चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी जो जिस शख्स को ये एजाज जाता है, देखें पाकिस्तान के अंदर हादसाती तौर पर एक ऐसा शख्स चेयरमैन सेनेट है जो काउंसलर बनने के काबिल भी नहीं था। अगर आप मुझसे सच पूछें तो 2018 में एक सेनेट का इलेक्शन होता है, और 2018 में जब सेनेट का इलेक्शन होता है तो मुस्लिम लीग नून की तरफ से राजा जफरुल हक साहब, जो नवाज शरीफ के देरीना वफादार दोस्त हैं, जिन्होंने ज़ियाउल हक के साथ भी सियासत की, तो वो चेयरमैन सेनेट के उम्मीदवार होते हैं और डिप्टी चेयरमैन सेनेट के उम्मीदवार होते हैं शहीद उस्मान काकड़ साहब। अब ये जो 2 उम्मीदवार हैं ये इलेक्शन हार जाते हैं और चेयरमैन सेनेट बन जाते हैं जी सादिक संजरानी साहब। और कौन बनाता है आप सबको पता है कि उस वक्त जनरल फैज़ और जनरल बाजवा के उस वक्त चर्चे बहुत थे, चर्चे सुनाई देते थे। तो इसी तरह जो सेनेट ऑफ पाकिस्तान में हुआ, जिस तरह से हुआ, इसकी तो शदीद अल्फाज में मजम्मत की गई कि ये सादिक संजरानी जैसी प्रोडक्ट्स किस तरह से चेयरमैन सेनेट बनी। तब से लेकर अब तक इसी बात के ऊपर शोर भी होता है और इसी बात की गूंज भी सुनाई देती है कि सादिक संजरानी जो चेयरमैन सेनेट बने और नामालूम अफराद के वोटों से चेयरमैन सेनेट बने, क्योंकि उस वक्त अक्सरियत चूँकि नून लीग की थी और नून लीग की अक्सरियत को अक़लियत में तब्दील किया गया और सादिक संजरानी को सेनेट ऑफ पाकिस्तान जैसे मुक़द्दस ऐवान पर मुसल्लत किया गया। तो सादिक संजरानी जिसको अब ये एजाज़ जाता है कि जिसके हक में इस सेनेट ऑफ पाकिस्तान में बिल मंजूर हो रहे हैं और बिल बनाए जा रहे हैं, सिर्फ इसलिए कि जी सियासतदान जो हैं वो अपने ज़ाती मुफादात को फ़रोग़ दे रहे हैं, अपने पर्सनल इंटरेस्ट को फ़रोग़ दे रहे हैं, अपने ज़ाती मुफाद को तरजीह देते हुए सियासतदान अवाम के साथ हाथ कर रहे हैं, गेम कर रहे हैं और अवाम को बेवकूफ़ बनाते हैं। ये सियासतदान जो अपने हलकों में जाकर अवाम को बताते हैं कि जी हम भी अवामी नुमाइंदे हैं, हम भी अवाम के लिए सोचते हैं, हम भी अवाम के लिए काम करते हैं, जब ये असम्बली में जाते हैं तो वहाँ पर जाकर अवाम के हकूक़ पर डाका डालते हैं। और ये किस तरह से डाका डाला गया कि जी सेनेट ऑफ पाकिस्तान में एक जी बिल मंजूर होता है और कानून बन जाता है। वो जो बिल है वो सेनेट में कानून पास हुए और वो कानून ये है कि जी रिटायर्ड चेयरमैन सेनेट को अब चूंकि मार्च में इलेक्शंस होने हैं सेनेट के और सेनेट आधी सेनेट जो है वो खाली हो जाएगी, तो 50 या आप समझ लें कि 50 या 51 सीट्स के ऊपर सेनेट का इलेक्शन होगा। और सेनेट का टिकट किसको मिलता है? देखिए सेनेट का टिकट किसको मिलता है? एक अमीर तरीन जो है वो सियासतदान को,
یہ سینیٹر کودا بابر، سینیٹر دلاور خان، سینیٹر مشاہد حسین سید، پھر سینیٹر پلوشا خان، سینیٹر وہ کیا نام تھا ان کا، وہ جو سابق وفاقی وزیر خزانہ بھی رہے، سینیٹر سلیم مانجی والا، تو سینیٹر فاروق ایچ نائک، سینیٹر کیا نام تھا ان کا، سینیٹر آصف کرمانی. تو یہ وہ سینیٹرز ہیں جو پیسے دے کر سینیٹر بنے. میں ویسے اگر آپ کو صحیح بتاؤں ٹو بی ویری آنیسٹ یہ بہت ریچسٹ لوگ ہیں. سینیٹر اعظم نذیر تارڑ صاحب بھی ہیں، اس کے بعد سینیٹر رضا ربانی صاحب ہیں، سینیٹر فاروق ایچ نائک، سینیٹر کودا بابر، سینیٹر دلاور خان. تو میں ویسے زیادہ تر لوگوں کے نام اس لیے لے رہا ہوں کیونکہ جن سینیٹرز کو میں جانتا ہوں کہ جو بہت ہی ایلیٹ کلاس سے تعلق رکھتے ہیں میں ان کی بات کر رہا ہوں. اب جس سینٹ میں یہ قانون بن چکا ہے کہ جو ریٹائرڈ چیئرمین سینٹ ہوگا اس کو 12 ملازم بطور سٹاف دیکھیں کہ جی عوام کے پیسوں پر کس طرح سے عوام کے خزانے پہ، عوام کا ہی خزانہ نا یہ، ہمارے عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے یہ سیاستدان عیاشی کرتے ہیں، اور ہمارے عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے یہ سیاستدانوں کو پیٹرول بھی فری ہے، گیس بھی فری ہے، الیکٹرسٹی بھی فری ہے، کوئی بجلی کا بل نہیں، کوئی جو ہے وہ کالز وغیرہ کا ٹیکس نہیں پڑے گا، کوئی ان لوگوں کو جو ہے وہ ان لوگوں کی پینشنز بند نہیں ہوں گی. بلکہ سر آپ اندازہ لگائیں کہ یہ جو سیاستدان جو چیئرمین سینٹ ہیں، چیئرمین سینٹ صاحب جو ہیں ان کو جی 12 ملازم بطور سٹاف ملیں گے ریٹائرمنٹ کے بعد، 8 کے قریب سیکیورٹی اہلکار اور 14 انتہائی پرسنل سٹاف بھی ملے گا. اہل خانہ کا علاج سرکاری ہو یا پرائیویٹ مفت علاج ہوگا، مفت علاج ہوگا. چیئرمین سینٹ ضروری سمجھیں تو وہ جہاز بھی لے سکتے ہیں. انہوں نے اگر باہر کے ملک کا کوئی دورہ کرنا ہے، انہوں نے اگر آؤٹ آف کنٹری کا کوئی وزٹ کرنا ہے یا کسی ٹور پر جانا ہے تو ان کو جہاز بھی ملے گا. اندازہ لگائیں سر یہ کس طرح سے شاہانہ انداز میں شاہانہ سہولتیں ملیں گی. اور اس کے بعد جی حاضر سروس اور ریٹائرڈ چیئرمین سینٹ دونوں کے لیے یہ بل منظور ہو گیا. جو حاضر سروس ہوگا اس کو بھی پرسنل سٹاف ملے گا، انتہائی سیکیورٹی ملے گی. اہل خانہ کا جو ہے وہ وزٹ ہو کوئی بھی ہو، جہاز تو واسطے فری ہے. ٹھیک ہے، آپ نے کسی بھی نجی ایئر لائن سے آپ نے سفر کرنا آپ کو وہ فری ہوگا. آپ پی آئی اے سے کریں، کسی بھی ایئر لائن سے کریں تو آپ کو وہ سفر فری ہوگا، مفت ہوئے گا. اس کے بعد وہ جی خرچہ جو ہے وہ سرکاری خزانے سے ہوگا، جو آپ نے وزٹ کرنا آؤٹ آف کنٹری کا، جو آپ نے وزٹنگ پلیسز پر جانا ہے، کسی بھی کنٹری کا وزٹ کرنا ہے، جو سیاستدان جاتے ہیں باہر کے ملکوں میں جا کے، کیونکہ زیادہ تر جو سیاستدان ہیں، جو اراکین پارلیمنٹ، جو اراکین سینٹ ہیں، ان کی زیادہ تر جو فیملیز ہیں وہ باہر کے ملک میں رہتی ہیں. تو اسی طرح سارے علاج تو فری، ٹھیک ہے، سرکاری پروٹوکول، اس کے بعد شاہانہ پروٹوکول، گاڑیاں، لینڈ کروزرز، اس کے بعد جہاز. تو عوام کے پیسے کا بے دریغ استعمال. ہم جیسا بندہ جو یہاں پر رو رہا ہے روزگار کے لیے، ہم جیسے غریب لوگ جو رو رہے ہیں، آپ جیسے غریب لوگ جو رو رہے ہیں، ہم کہتے ہیں مہنگائی بہت ہو گئی. عام آدمی جو بیچارہ ایک مہینے میں 25-30 ہزار کا فیول پورا کر رہا ہے اور اس کی تنخواہ جو ہے وہ ماہانہ اجرت اس کی 55-56 ہزار روپیہ بھی ہے، تو 25-30 ہزار کا تو وہ فیول پورا کر رہا ہے مہینے کا. تو جس نے یہاں سے وابڈا ٹاؤن سے ڈیوس روڈ جانا ہے، یا جس نے عابد مارکیٹ جانا ہے، یا جس نے مزنگ جانا ہے، اس کا آنے جانے کا دن کا پیٹرول 400 روپے کا. تو سر آپ اندازہ لگا لیں، اس نے الیکٹرسٹی کا، گیس کا بل دینا ہے، بجلی کا بل دینا ہے، اس نے اپنے گھر کے بیوی بچوں کے اخراجات پورے کرنے ہیں، اسکول میں بچوں کی فیسیں ادا کرنی ہیں، اکیڈمی کی فیسیں ادا کرنی ہیں. وہ کس طرح سے کرے گا؟ تو سیاستدان جو ہے نا جی چیئرمین سینٹ، وہ جی ضروری سمجھیں گے تو جہاز چاہیے ہوگا تو جہاز بھی ملے گا، وہ جہاز مانگیں گے تو جہاز بھی ملے گا. اس کے بعد جی حاضر سروس اور ریٹائرڈ چیئرمین سینٹ دونوں کے لیے بل منظور ہو گیا. یہاں پر یہ جو ایک بہت المناک حادثہ ہوا، اور یونانی کشتی حادثہ جو ہوا، جو بحری جہاز میں وہ سمندر میں 300 سے زیادہ پاکستانی ڈوب گئے ہیں. سر ان حکمرانوں کے لیے ڈوب مرنے کا اور شرم کا مقام ہے کہ پاکستانی روزگار کی تلاش کے لیے بحری جہاز میں سفر کر کے جا رہے تھے، بے شک انلیگل طریقے سے جا رہے تھے، بے شک غیر قانونی طریقے سے جا رہے تھے. اگر اتنے اچھے تھے یہ حکمران تو ان کو پاکستان میں روزگار دیتے نا، اپنی شاہانہ سہولیات کو سائٹ پر رکھتے اور پاکستان کے عوام کو روزگار دیتے. جو انجینئرز ہیں وہ رول رہے ہیں، ڈاکٹرز رول رہے ہیں.
بڑے بڑے لوگ جو ہیں وہ اس وقت پریشان حال ہیں. تو لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی کہ لوگوں کے ساتھ ہو کیا رہا ہے. تو اسی طرح جی یونانی کشتی جو بحری جہاز ہے سمندر میں جو ڈوبا ہے 300 سے زیادہ ہلاکتیں ہو چکی ہیں. اور یہاں پر بل منظور کروانے والوں میں کون ہے؟ رضا ربانی صاحب شامل ہیں, کودا بابر صاحب شامل ہیں, اس کے بعد فاروق ایچ نائک صاحب شامل ہیں, اور اعظم نذیر تارڑ صاحب شامل ہیں, پلوشا خان صاحبہ شامل ہیں, بہت سے سینیٹرز, امیر کبیر سینیٹرز شامل ہیں کہ جی کسی طرح جو ہے نا وہ شاہانہ سہولیات, کیونکہ سینیٹرز جو ہیں انہوں نے لودو والا ہی کام کیا نا کہ نواز شریف اور جہانگیر ترین کی جو فار ایور ڈسکوالیفیکیشن ہے اس کا خاتمہ تو اس سینٹ سے ہونا ہے. ایوان بالا سینٹ جس میں قانون سازی ہونی ہے, یہ اپر ہاؤس سینٹ جو قانون ساز ادارہ ہے, جو ایک قانون بنانے والا اور قانون پاس کرنے والا ادارہ ہے, یہاں سے قانون تو بن گیا لیکن جی چیئرمین سینٹ صاحب نے کہا کہ جی تسی تے اپنا قانون پاس کرا لیا اور میرے واسطے بھی کچھ کرو. تو چیئرمین سینٹ کو بھی شاہانہ سہولیات ملیں گی, لیکن اس ملک میں روئے گا کون؟ اس ملک میں ذلیل کون ہوگا؟ اس ملک میں جو ہے وہ ایک عام آدمی جو روزگار کی تلاش کے لیے نکلا اور وہ بیچارہ اللیگل طریقے سے گیا اور وہ بحری جہاز میں جا رہا تھا, وہ کشتی ڈوب گئی, سمندر میں ڈوبی, لیکن اس کو نہیں تھا پتا اس کی موت واقع ہو جائے گی. لیکن سر ان حکمرانوں کو شرم تک نہیں آئی کہ یہ ایک عام آدمی کو روزگار دیتے, یہ پڑھے لکھے لوگوں کو, پڑھے لکھے طبقے کو روزگار فراہم کرتے. یہ تمام پولیٹیکل پارٹیز فاشسٹ چہرہ ان کا, عوام کو دکھاتے ہیں کہ ہم لڑ رہے ہیں, عوام کو دکھاتے ہیں کہ ہماری لڑائی ہے, لیکن رات کو یہ ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں, رات کو ساتھ بیٹھ کے یہ انجوائے کر رہے ہوتے ہیں, عوام کو بیوقوف بناتے ہیں, عوام کو کہتے ہیں کہ جی عوام تو پاگل ہے, اور قانون ساز ادارہ جس کو یہ کہتے ہیں ادھر قانون اپنی مرضی کے بناتے ہیں, عوام کے پیسوں سے, عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے یہ عیاشی کرتے ہیں, اسمبلیوں میں منتخب ہوتے ہیں, لیکن انہی اسمبلیوں میں جا کر عوام کے اوپر ڈاکہ ڈالتے ہیں, انہی اسمبلیوں میں جا کر عوام کے رائٹس کو بڑی بری طرح وائلیٹ کرتے ہیں, اس کو پامال کرتے ہیں. اب انہی سیاستدانوں نے جو بل منظور کروانے والوں میں نے نام بتایا, تو سر 15 لاکھ روپے اس ملک میں ایک جج کی پینشن ہے, 15 لاکھ روپے اس ملک میں ایک جج کی پینشن ہے, اور ایک ریٹائرڈ فوجی کی پینشن کتنی ہے, اس کی بھی اتنے لاکھ روپے پینشن ہوگی. اور جو چیئرمین سینٹ صاحب جب ریٹائر ہوں گے تو لاکھوں کروڑوں روپیہ کمائیں گے گھر بیٹھ کے, اور لاکھوں کروڑوں روپیہ کما رہے ہیں, ٹھیک ہے. اور اس ملک میں جب ایک سرکاری افسر ریٹائرڈ ہوگا آج کے دور میں, وہ کتنا کو کما لے گا؟ بڑی حد ہے 30-40 ہزار روپیہ اس کی پینشن ہوگی. اور ایک وقت تھا جب پہلے دور میں لوگ سرکاری ملازمت کرتے تھے, تو اب جو ان کی پینشن جاتی ہیں وہ 15-10 ہزار روپیہ پینشن آتی ہے. تو سر اندازہ لگائیں اس ملک کے ایک غریب طبقے کو کس طرح سے حکمران جو ہیں وہ غربت کی چکی میں پسوا رہے ہیں, کس طرح سے ان کا خون چوس رہے ہیں, کس طرح سے ان کا کچمبر نکال رہے ہیں. آپ اندازہ لگائیں اس ملک میں ہم روزگار دینے کے لیے تیار نہیں ہیں, ہم لوگوں کو جابس پرووائڈ کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. میڈیا ہاؤسز کا دیکھیں کیا حال ہے, آپ دیکھ لیں اس ملک میں انجینئرز کہاں پر رول رہے ہیں, آئی ٹی کے لوگ کہاں پر رول رہے ہیں. اس ملک میں آپ دیکھ لیں کہ جتنا بھی پڑھا لکھا طبقہ ہے, 50% ہمارا پڑھا لکھا طبقہ ہے جس نے ایجوکیشن حاصل کی ہوئی ہے, وہ کس طرح سے غربت کی چکی میں پس چکا ہے. ایم فل لیول کا بندہ, وہ مجھے ایک بندہ ملا, وہ ایم فل لیول کا بندہ تھا, وہ اسکول میں ٹیچنگ کرتا تھا, وہ بتا رہا تھا, وہ کہتا ہے یار میں 15,000 روپیہ کماتا ہوں مہینے کا, میں 15,000 روپیہ مہینے کا کماتا ہوں. اس 15,000 میں کیا وہ اپنا فیول ہی پورا کرتا ہوگا؟ ڈیفینیٹلی فیول پورا کرتا ہوگا. اور وہ 15,000 میں کیا وہ اپنے گھر کے بجلی کے بل دے سکتا ہے؟ کیا وہ اپنے گھر کا گیس کا بل دے سکتا ہے؟ کیا وہ اپنے بچوں کا کھانا پینا پورا کر سکتا ہے؟ ان کی ایجوکیشن کی فیسلٹیز پوری کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا. اسی طرح یہ جو اس ملک میں ایک پڑھا لکھا طبقہ جس کو بڑی بری طرح جو ہے وہ استعمال کیا گیا, اور غریب آدمی جس کے حقوق پر ڈاکہ ڈالا گیا, ان حکمرانوں نے ایک عام آدمی کے ٹیکس کا پیسہ اکٹھا کیا, اس ٹیکس کے پیسے کا بے دریغ استعمال کیا. وہ جتنے بھی حکمران آئے, عمران خان, شہباز شریف, زرداری, جتنے بھی آئے, یہ سینٹ کے اندر جو انہوں نے کاروائی ڈالی, یہ تو سر ہمارا سر شرم سے جھک گیا. اور خواجہ آصف صاحب جو ہم ان کو اس بات کا جواب دینا چاہیے کہ وہ جن کو کہتے ہیں کہ جی یہ دیہڑی دار اور تنخواہ داروں نے اس ملک کا کھانا خراب کیا, تو تنخواہیں تو آپ بھی لے رہے ہیں,
दिहाड़ियाँ तो आप भी लगा रहे हैं अवाम के पैसों से। और सेनेट ऑफ पाकिस्तान जो एक बड़ा मुकद्दस ऐवान है, जो एक कानून साज इदारा है, उसको आपने किस तरह से इस्तेमाल किया अपने मकासद के लिए, अपने मकासद के हसूल के लिए, अपने पर्सनल बेनिफिट्स के लिए आपने उसको इस्तेमाल किया। और अब एक जो आखिरी बात करनी है वो यही है कि ये कानून तो बन गया, लेकिन सर मुस्तकबिल के अंदर आवाम हम पर लानते भेजेगी, आवाम हम पर लान तान करेगी। अगले साल सेनेट के इलेक्शंस हैं मार्च के अंदर, अपकमिंग जो ईयर है, नया आने वाला जो साल है 2024, उसमें सेनेट के इलेक्शंस होने हैं। आधा सेनेट खाली हो जाएगा, आधा हाउस खाली हो जाएगा, और फिर अमीर कबीर लोग आएंगे और वो टिकटों की बोलियां, अमीर कबीर लोग जो हैं उनको सेनेट का टिकट मिलेगा और वो सेनेटर मुंतखब हो जाएंगे। ये सेनेटर कैदा बाबर, सेनेटर दिलावर खान, सेनेटर वो अब्दुल कादर, ये किस तरह से सेनेटर बने, ये किस तरह से सेनेटर बने? आज ये भी आपको बताता हूँ। ये सर करोड़ों अरबों रुपया देकर सेनेटर बने, और ये जब बने थे सेनेटर 2021 में जो सेनेट का इलेक्शन हुआ था, इनके ऊपर ये इल्ज़ाम था कि जब इमरान खान की सहूलतकारी करने वाले जो लोग हैं उनको इन्होंने पैसे दिए, किसी की सिगरेट की फैक्ट्री है, किसी की जो है वो कपड़ों की फैक्ट्री है, कोई जो है वो बड़ा अमीर कबीर बंदा है, किसी के पास पीछे बड़ी जायदादें हैं, किसी के पास जो है वो पीछे लैंड क्रूजर्स हैं, किसी के पास जो है वो पीछे प्लॉट्स हैं, फार्म हाउसेज हैं। ये अमीर तरीन सेनेटर्स हैं, ये अमीर तरीन सेनेटर्स की लिस्ट है ये जो मैंने आपको बताई, जिनके मैंने आपके सामने नाम लिए। तो ये वो लोग हैं जिन्होंने अब सादिक संजरानी को खुश करने के लिए उसके हक में कानून पास करवा दिए, और शर्म से डूब मरना चाहिए इन हुक्मरानों को जो आवाम के टैक्स के पैसों पर अय्याशी कर रहे हैं। और ये सादिक संजरानी किस तरह से सेनेटर बने और ये किस तरह से चेयरमैन सेनेट बने, ये एक लंबी कहानी है जो मैंने आपके सामने रखी और बताया कि अक्सरियत वाले हारे, अकलियत वाले जीते। इसका निचोड़ सिर्फ, इसका कंक्लूजन ये है, इख्तिताम ये है कि अक्सरियत वाले हारे, अकलियत वाले जीते, और सादिक संजरानी चेयरमैन सेनेट बन गए। और सादिक संजरानी साहब जो हैं उनको इस बात का क्रेडिट देना चाहिए कि वो बाजवा साहब और फैज़ हमीद के लगाए हुए थे, और 2018 में चूंकि नून लीग को उस वक्त इंतखाबी मैदान से, इंतखाबी कैंपेन से आउट करना था, तो वो ख्वाब पूरा हुआ, वो ख्वाब शर्मिंदा ताबीर हुआ, और सादिक संजरानी साहब को सेनेट पर मुसल्लत किया गया। उसका पहला गैर हतमी और गैर सरकारी नतीजा इलेक्शन से पहले उन लोगों ने करके दिखाया जिन्होंने नवाज शरीफ को फारग किया था। तो आपके सामने है सर, सलूट करना चाहिए लोगों को कि जिन्होंने पाकिस्तान की रईस से इज्जत ख़त्म करवा दी और कहते थे कि जिस तनख्वाहदार और दिहाड़ीदार तबके ने पाकिस्तान को बर्बाद किया, ये जिस इदारे पर ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं ना, ये अपने गिरेबान में झांके सियासतदान कि इन्होंने इस मुल्क के साथ कितनी बड़ी ज्यादती की है। और शायद पता नहीं अवाम अब इनको किस मुंह से वोट देंगे, ये तो अवाम के ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन इन्होंने अवाम का जो बचा हुआ ट्रस्ट था ना, जो रईस से कसर थी, वो भी निकाल दी है। इन सियासतदानों का अल्लाह हाफ़िज़ है। अपनी राय का कमेंट्स में ज़रूर इज़हार कीजिएगा। इंशाल्लाह एक नए सेगमेंट के साथ पे मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।